बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। आज इस्लामाबाद से कैसी खबर की गवर्नमेंट दावा कर रही है, जो पहले तो खबरें थी और इमरान खान की मुंतकिली और हाउस अरेस्ट और मुल्क से बाहर जाने के हवाले से बहुत सारी बातें हमने सुनी, लेकिन हुकूमत कहती थी कि हमने ऑफर नहीं की थी। तहरीक इंसाफ कहती थी बिल्कुल आपने ऑफर नहीं की, क्योंकि आपको तो मुलाकात करवाने का इख्तियार भी नहीं है, तो आपने ऑफर क्यों करवानी है। उसके बाद तहरीक इंसाफ कहती थी कि हमें ऑफर्स हुई हैं, कहां से हुई हैं मुकम्मल तौर पे बताते थे। मोहसिन नकवी का वो नाम लेते थे, गंडापुर साहब के हवाले से अलीमा खान साहब ने बातें की, बहुत सारी बातें थी। लेकिन आज ऑन रिकॉर्ड गवर्नमेंट की जानिब से इमरान खान की अडयाला जेल से मुंतकिली की बात की गई है। ये किसने और क्यों की है, मैं आपके सामने तफसीलात रखना चाहता हूं। अब बहाना क्या बनाया जा रहा है। बुनियादी तौर पे खुद जावेद लतीफ ने कहा कि जो टॉक्स हो रही हैं वो इंटरनेशनल प्रेशर की वजह से हैं। तो एक माहौल यह है कि उस प्रेशर को रिलीज करना है, और फिर हमारे कुछ दोस्त जैसे मुत्तहिदा अरब अमारात हैं, सऊदी अरब है, चाइना है, वो हमें समझा रहे हैं, बड़े अरसे से समझा रहे हैं कि अपना हाउस इन ऑर्डर करें, अपने मसले हल करें। लेकिन जाहिर है कि हमने उस तरजीह को नहीं रखा हुआ यह कि राना सनाउल्लाह, हम न्यूज पे आसमा शिराजी के शो में बैठे हुए थे और उन्होंने इस हवाले से एक बात की है, और बहाना इशारतन तो यह बात की है ना कि इमरान खान की मुंतकिली का, लेकिन उसका बहाना बहुत ही दिलचस्प है जो उन्होंने वजह बताई है। और उन्होंने कहा जी इमरान खान को सिक्योरिटी के पेश नजर किसी और जगह मुंतकिल किया जा सकता है। अब ये जो मुंतकिल किया जाना है, ये मुंतकिल क्यों किया जा रहा है, ये सवाल तो बहरहाल पैदा होता है ना। सिक्योरिटी आप कहते तो यहां महफूज है, आपने अटक जेल से उनको अडयाला लेके आए। अब सवाल क्या है, यानी अब पहला सवाल है कि उनको कहां मुंतकिल किया जा सकता है। गो कि हमने सुना था कि जी इमरान खान को बलूचिस्तान की मच जेल ले जाएंगे। बिल्कुल ठीक है, आप ले जाएं, लेकिन फिर सवाल है, और वो सवाल यह है कि इमरान खान के खिलाफ बहुत सारे केसेस हैं। मिसाल के तौर के ऊपर तोशाखाना 2 का केस चल रहा है, तो क्या जज साहब यहां से चल के मच जेल जाया करेंगे? नंबर 1। नंबर 2, अब इमरान खान के खिलाफ इलेक्शन कमीशन का 15 जनवरी को तौहीन इलेक्शन कमीशन और चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तौहीन हो गई है। वो कि पाकिस्तान के जमहूर की तौहीन नहीं हुई, लेकिन सिकंदर सुल्तान राजा की तौहीन हो गई। तो उसका जो केस है वो भी 15 तारीख को लगा हुआ है। तो अब यहां पे भी एक सवाल है कि भाई 15 जनवरी को फिर आप अगर उनको मुंतकिल करेंगे तो क्या इलेक्शन कमीशन के मेंबरान वो बलूचिस्तान जाएंगे? तो इससे लगता क्या है? इससे लगता यह है कि आप ये जो शोशा छोड़ रहे हैं कि आप उनको अडयाला से मुंतकिल कर रहे हैं। कहां मुंतकिल करेंगे? आप कहीं पिंडी के आसपास इस्लामाबाद मुंतकिल कर लेंगे, या फिर वो जो बातें होती रही हैं कि इमरान खान को हाउस अरेस्ट किया जा सकता है। अच्छा, उसमें सिक्योरिटी और सेहत का लफ्ज भी इस्तेमाल किया गया जो राना सनाउल्लाह ने वहां पे बात की है। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह है फिर उनका फिलहाल कोई बात नहीं है, तो इम्कानात तो मौजूद हैं। तो फिर आसमा शिराजी ने उनसे पूछा कि क्या इम्कानात? इम्कानात तो किसी भी हवाले से हो सकते हैं, और यह तहरीक इंसाफ बात नहीं कर रही। हुकूमत की जानिब से यह बात किया जाना कि इमरान खान को मुंतकिल किया जा सकता है, इट्स सेल्फ कंसीड करना अपना केस, और यह सरेंडर है, और यह मानना है कि हम तो इस सारे मामले में से निकलना चाहते हैं। और इवन आज तो यह सूरत हाल थी कि राना सनाउल्लाह मिन्नतों तरलों के ऊपर आ गए हैं कि जनाब ये ट्विटर अकाउंट 4 दिन रोक लें। वो कभी कभी कहते हैं ना कि आप बुराई को दिल में ही चलें, वो एक कहा जाता है कि हुक्म है हमें कि हाथ से रोकें, जबान से रोकें। अगर वो भी नहीं आप इस्तात रखते तो फिर यूं करें कि आप उसको अपने दिल में बुरा जाने। तो अब यूं लगता है कि मुस्लिम लीग नून की ख्वाहिश यह है कि इमरान खान ना कहीं दिल में ही माफी मांग लें और कहें मैंने माफी मांग लिया, हम क्या हाँ हमने आपको माफ कर दिया। उसमें वो ये कह रहे थे कि जी ये जो मुज़ाकरात में तातुल आया ना, ये तातुल की वजह इमरान खान की मुहिम जोई है, और वो सिर्फ ट्विटर पर पोस्ट नहीं करते बल्कि अडयाला जेल पर भी वो अडयाला जेल में गुफ्तगू भी करते हैं। तो फिर उन्होंने इस हवाले से बाकी जो उस हवाले से कहा कि वो कुछ दिन रोक लें, उसके बाद अपने ट्वीट्स कर लीजिएगा। तो आप उससे अंदाजा लगा लीजिए कि वो कितने डेस्परेट हैं इस सारे मामले से निकलने के हवाले से। और फिर एक और
بات مسلم لیگ نون کی یہ سمجھ بھی نہیں آ رہی نا، وہ کرے تو کرے کیا؟ مثلا وہ کہتے ہیں جی ہم ڈٹ جائیں گے، ہم جواب دیں گے. کیا دنیا کو نہیں پتا کہ آپ کا الیکشن کیسا تھا، آپ کیسے جیت کے آئے، آپ کی کریڈیبلٹی کیا ہے؟ تو دنیا آپ کو سیریس لے گی. آج جاوید لطیف جو ہیں، جو نواز شریف گروپ کے ہیں، آج وہ ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے کہہ رہے تھے کہ جی میں آج بھی کہتا ہوں 8 فروری کے نتائج بنانے میں فیض حمید کا رول تھا. بھائی فیض حمید، آپ تو کہتے تھے کہ اب اسٹیبلشمنٹ الگ آ گئی ہے، آپ تو کہتے تھے کہ جوڈیشری انصاف دینے والی آ گئی. اگر آپ 8 فروری کو ابھی بھی جنرل فیض کے حوالے سے کرتے ہیں تو پھر مسلم لیگ نون کو کوئی بچا نہیں سکتا. بچانے سے مراد یہ ہے کہ پھر آپ کی تباہی اور بربادی ہے. اب آپ کے ساتھ آپ کے اپنے لوگ کہتے ہیں، مفتاح اسماعیل تو آپ کی جماعت چھوڑ کے گئے، وہ کہتے ہیں جی موجودہ الیکشن میں دھاندلی کی تاریخ رقم ہوئی اور 16 سیٹوں والی پارٹی حکومت کر رہی ہے، وزیر اعظم بھی اپنی سیٹ جیتا ہوا نہیں ہے. تو آپ اس سے اندازہ لگائیے. اور پھر اگر جاوید لطیف جیسے لوگ ٹی وی پہ کہ جی ہمیں گھیر گھار کے ہم سے تحریک عدم اعتماد کروائی گئی، آپ بچے تھے کہ آپ کو ٹافیاں دی گئیں، آپ کو چاکلیٹس کے بہانے بنائے گئے، آپ کو کہا گیا کہ آپ کو کرکرے لے کے دیں گے، آپ کو لیز لے کے دیں گے، تو آپ یہ کام کریں، اور بچوں نے جا کے ماحول بنا دیا. آپ نے کچھ نہ کچھ تو کیا نا، آپ نے کچھ کاسٹ بینیفٹ انالیسس تو کیا ہوگا کہ اس کے پروز کیا ہیں، اس کے کونس کیا ہیں، تو وہ چیزیں کر کے آپ نے یہ کیا نا. تو اب آپ کا ایک فیصلہ ناکام ہو گیا ہے تو اس کو مانیں، اس کو اون کریں کہ ہاں جی فیصلہ لیا غلط ثابت ہو گیا ہے. ہو جاتا ہے، ہم سے ہوتا ہے، ہر انسان سے ہوتا ہے، اور یہ انسان جمع تفریق کر کے انسان زندگی میں ایٹ دی اینڈ کیلکولیٹ کرتا ہے. بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں ہم نہیں کر رہے ہوتے، وہ پروفٹ میں چلی جاتی ہیں. بہت ساری پروفٹ میں چاہ رہے ہوتے ہیں، وہ گھاٹے میں چلی جاتی ہیں. دس از واٹ لائف از. تو آپ اس کو اگنور نہیں کر سکتے. اچھا، اب میں آپ کو تحریک انصاف کی تصدیق کے حوالے سے بتانا یہ چاہتا ہوں کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آج ملاقات کرنے کوئی نہیں گیا، نہ تحریک انصاف کے رہنما گئے، نہ وکلا گئے، نہ ان کی فیملی میں سے لوگ گئے. تو فیصل چوش صاحب نے آج اس حوالے سے بتایا کہ تحریک انصاف کی مذاکراتی کمیٹی کی ملاقات آج عمران خان سے طے تھی، اور یہ اڈیالہ جیل حکام سے طے ہوا تھا کہ آج ملاقات کی اجازت ملنے پہ اطلاع کر دی جائے گی. تو ہم سارا دن انتظار کرتے رہے، ہمیں ملاقات نہیں کرنے دی گئی. اس کے اوپر تحریک انصاف کی جانب سے شیخ وقاص اکرم نے کہا جی آج اڈیالہ جیل میں عمران خان صاحب سے ملاقات کا دن تھا، اور معمول کے مطابق خان صاحب کی مشاورت سے پارٹی ہمیشہ ایک لسٹ دیتی ہے جو جیل حکام اپروو کرتے ہیں، پھر وہ لوگ بلائے جاتے ہیں ملاقات کے لیے. خان صاحب کیونکہ مذاکراتی کمیٹی سے ملنا چاہتے تھے، اس لیے خان صاحب کے حکم کے مطابق پارٹی میں جو لوگ لسٹ دینے کے ذمہ دار ہیں انہوں نے مذاکراتی کمیٹی کے ممبران کے نام دیے تھے، مگر جیل حکام نے اس کی اپروول نہیں دی، جس کے باعث نہ تو مذاکراتی کمیٹی کو ملنے دیا گیا اور نہ کوئی اور لسٹ انٹرٹین ہو سکی. کچھ لوگ معلومات نہ ہونے کی وجہ سے مختلف خدشات کا اظہار کر رہے ہیں، جو کہ بالکل غلط ہے. یعنی اب اس کو یوں سمجھیے کہ فیصل صاحب کے مطابق ملاقات طے تھی اور لسٹ دے دی گئی تھی، اور ان کے مطابق چونکہ خان صاحب کو مذاکراتی کمیٹی سے انہوں نے ملنا تھا تو باقی لوگ نہیں گئے، نہ فیملی گئی، نہ وکلا گئی، کہ چونکہ وہ ملاقات تو آج وہ ہونی ہے، خان صاحب نے بھی ان سے ملنے کا کہا ہوا ہے تو ہم نے لسٹ دے دی ہے، تو انہوں نے وہ لسٹ کی ملاقات کرنے ہی نہیں دی گئی. جب نہیں کرنے دی تو اس کا مطلب ہے پھر کوئی بھی ملاقات نہیں کر سکا. اور یہ میں نے آپ کو خود سوال اٹھایا کہ یہ سوال ہے کہ عمران خان جب سے جیل میں گئے یہ پہلا موقع ہے کہ ان سے کسی نے ملاقات نہیں کی، اور ان کا ملاقاتوں کا دن طے ہونے کی وجہ سے ہونے کے باوجود آج کچھ وہاں پہ نہیں ہو سکا. اچھا، اب جناب غیر سرکاری ترجمانوں کی بات کر لیتے ہیں. وہ کیوں پریشان ہیں؟ وہ تڑیاں لگاتے ہیں. اب چیزیں چل رہی ہیں، اب ان کا بھی ایک مسئلہ ہے، انہوں نے رکھنا ہے کہ ہمارے پاس خبر بھی ہے، دیکھیں ہمارے پاس انفارمیشن بھی ہے، ہمیں پتہ ہے کیا ہو رہا ہے. تو اس بارے میں ہوا کیا کہ منیف فاروق آئے اور ان کا جی ادارہ جو ہے نا وہ اپنے چیف کی پالیسی سے چلتا ہے، اور میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ 95% لوگوں کو آج کی اسٹیبلشمنٹ کا پتہ ہی نہیں ہے. اور ان کا جی الیکشن نہیں ملے گا، وہ زمانے گئے، گھوڑے دوڑائیں، ذرا چیک کریں کہ آج کی اسٹیبلشمنٹ کے اندر آپ کے لیے جذبات کیا ہے، اور 2027 تک تصفیہ نہیں ہوگا. تصفیہ سے مراد یہ ہے کہ صلح نہیں ہوگی. اور کل انہوں نے ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے منیف فاروق نے کہا کہ آج کی اسٹیبلشمنٹ کا ٹاپ جو ہے وہ نفرت عمران میں پروان چڑھا ہے، اور عمران خان یہ جنگ جیت نہیں سکیں گے. عمران خان مکمل شکست تسلیم کریں گے تو راستہ نکل سکتا ہے، لڑائی چلتی رہی تو ابھی اور بہت کچھ ہونا ہے. اگر ہونا ہے تو آپ اتنے پریشان کیوں دکھائی دے رہے ہیں؟ پہلا سوال تو یہ ہے. تو جب آپ بڑھ کے زیادہ ہو جائیں اور اس میں اضافہ ہو جائے تو پھر لگتا ہے کہ معاملات ٹھیک نہیں ہے. اس کی ایک مثال آج زاہد گشکوری صاحب کی خبر ہے کہ عمران خان کو گرفتار رکھنے، مقدمات بنانے اور ٹرائل پر قوم کے خزانے سے 55 کروڑ روپیہ لگا دیا گیا ہے. وہ 55 کروڑ روپیہ ظاہر ہے وکلا کا ہوگا، دیگر جو اخراجات ہیں ان چیزوں کے اوپر ہے. تو آپ اس سے اندازہ لگائیے کہ صرف عمران خان کو فکس اپنے لوگوں سے دور رکھنے کے لیے
آپ نے یہ 55 کروڑ جھونکا، اس کی بنیاد کے اوپر کتنے اربوں کا نقصان، کھربوں کا پاکستان کو ہے، اس کا کوئی حساب ہی نہیں ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔